خلفائے راشدین جن کے رتبے حسین، خلفائے راشدین جن کے رتبے حسین، انتخاب خاتم المرسلین۔ مطلب اسہ سارے گمان یہ چیز کیا عقید صحیح، اسہ نماز من معمولات ٹھیک آئے، نماز ٹھیک آئے، اسن باقی چیز یہ تھوڑا کتھ چیز من مبتلا کر، اس باسان اس ہور وتمت سہ اکھا تور اس پرانو مز سہ رس کھنڈ یہ چالاکی پہ لاگان زیادہ، مولی صاحب برو کم پہ پٹمت لکھمت سو مسجد من نو مولی صاحب جمعہ کس موقع پہ وجہ جمعہ اوڑ گھنٹہ گھنٹہ یہ سمکھے یہ غالباً حمامس مز تک آج جمعہ پرنہ آمت تمہس اہن بہت سبایا زون تیس وتمت کیا اگر تم ہو پتہ تیل ون زی دوپ یہ ٹھٹ زان وی سہ ٹول بچور امہ برو پاران جمعہ پڑھ مولوی کتنے دکان ونی ہوں وتنی کت یہ پہ خیال آس عقائد ٹھیک گئی نا تم پہ خیال بہ کتس امس معلومات آن دینس متعلق تمہیں پہ بیاکہ کھانا نظری ہے کہیں باسان پہ ون ساقات دن امس اسلامک مائنڈ کیاس تک کیا کر اسلامک مائنڈس اگر اسلامک مائنڈ متعلق مطابق اسلامی اعمال آس نا یہ مائنڈ کت لگ یہ کت لگ بلکہ بنی وبال یہ بنی امس خلاف دلیل مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا تمن دماغن مثال ان دماغن علم معلومات حدیث قرآن تاریخ سیاست یہ کیا ساتھ تم دماغ بیر لیکن عمل چھک نہ تمہ مطابق کی فرمائے ہم کھر کمثل الحمار یعنی کہ مثال گدہ جیسے ہے یحملو اسفارا اد معلومات واریا کھرن بھر تو کتاب کوئنٹل ہند کوئنٹل فائدہ کیا چھ یہ قرآن کہہ رہا ہے اسے بھائیو امی اسلام مطابق گھن سن کیا آسن اعمال آسن ونکس حالت سے یہ نا دھوکس مز روزیو کہ مے خاص کھان جماعت بہ خاص ون تھی بنو پٹیکولر دس ون ان دس خیال علی جماعت اسلامی حنفی اللہ بہرحال اس گارنٹی کچھ اس اگر پرسنے ون آج بوڑ مصیبت برو اعمالن کمی اعمالن کمی ہند ودن ووت اس کال ودن یہ بیا مسجد کرتو آباد یہ قرآن پاک ات پرستو یہ اتھی اللہ پاک کرتو یاد رسول پاک سس محبت چاہے تہندی سنتو سی سری مطلب یہ چیز ون وی لوگ بیاہ ودن اس بڑ پریشانی لج گھنے ون اعمالن ست بیا مصیبت ایمانس خطرناک خطر ایمانس پہ ونکس ڈاکو ڈاکہ ترا صحیح ہے کن الحاظ ونکس عام اللہ پاکس انکار کرن وی کت سکو نت وت اسی جائے کیا بولن ساروی کھت مشکل کار آسان یل بولن وول بولی بولی کی اگر برائی ہند تذکر کرو امس بظاہر باسان مون لکن وچھو یت خطرناک واقعہ امس پتہ مے کو پھلو مزید برائی